بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج یکم مئی ہے، یوم مزدورہ، اور آج ہم صبح صبح نکلے ہیں. یہاں پہ ہمارے دوست ہیں گرل اسٹریٹ والے، انہوں نے ناشتے کا اہتمام کیا، یعنی کہ ناشتہ سٹارٹ کیا ہے. آپ بھی وہاں پہ ضرور آئیں اور اس کو ٹیسٹ کریں. اور یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ 20% ڈسکاؤنٹ ہے، ناشتے کے ساتھ چنے ہیں، پائے ہیں، اور بہت زبردست ٹیسٹ ہے، اور ہم نے کھایا. اچھا، ایک مہینے کے لیے، ویسے یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ایک مہینے کے لیے 20% جو ہے نا وہ انہوں نے ڈسکاؤنٹ رکھا. تو پہلے تو مجھے یہ لگا تھا جیسے ایک دن کے لیے ہوگا، مگر یہ تھا پورے مہینے کے لیے 20% ڈسکاؤنٹ ہے. آپ کو ڈسکاؤنٹ کس چیز میں؟ چنوں میں اور پاؤں میں ہے، مطلب کہ پائے میں اور چنے میں ہے. نان تو آپ کو پتا ہے اس طرح ہی ریٹ ہے جو سرکاری آ رہا ہے، وہ بھائی نے روگنی نان کی طرح لگاتے ہیں اور بہت زبردست ان کا ہے. باقی ہمیں جنا روڈ کی خوبصورتی دیکھے صبح کا ٹائم ہے، ابھی صبح صبح ہم آئے تو ہیں، تو کیوں نہ ہم آپ کو ایم پی چنار روڈ اکاڑا کا تھوڑا سا وزٹ بھی کروائیں، کیونکہ شانتی ہے، کوئی روڈ پہ ہے نہیں، لوگ مسئلے کے بھی اٹھے نہیں نا، لوگوں کے زیادہ تھوڑا لیٹ اٹھتے ہیں، تو شہر میں اس طرح ہی ہے، گاؤں کے لوگ تو جلدی اٹھ جاتے ہیں. تو وہ ہم تھوڑا سا کہا یار تھوڑا سا دکھا دیں. گرین بیلٹ کا کام جاری ہے، درمیان میں یہ پودے وغیرہ لگائے جائیں گے تو اس کی خوبصورتی زیادہ نکھر جائے گی، مزید اضافہ سامنے آئے گی. اور دیکھو یہ تربوز، سب یہ دکھائیں، ہاں تربوز اب آ چکے ہیں، اور اس دفعہ اللہ کے فضل و کرم سے تمام ہی پھل جو ہیں وہ کافی زیادہ مقدار میں ہیں اور اچھے ریٹ میں ہیں، کم ریٹ میں ہیں، لوگ ان کو خرید سکتے تھے. بہرحال مہنگائی تو ہے، یہ تو بات ہے، اور دوسری بات جو مزدوروں کی جاتی ہے. تو آج یکم مئی ہے، یکم مئی ہے، اور یہ دیکھیں مزدور اپنے کام پہ نکلے ہیں، لیکن افسر جو ہیں وہ ان کے لیے سیمینار کریں گے، لاکھوں روپیہ خرچ کریں گے سیمیناروں کے اوپر، اور وہاں پہ کھانے چلیں گے. تو اگر وہی پیسہ ان مزدوروں کی فلاح و بہبود پہ لگا دیا جائے تو زیادہ مناسب ہوتا. بہرحال ہماری تو ایک ریکویسٹ ہوتی ہے جو ہمیشہ تنقید کی زد میں رہتی ہے، تو اس میں ہمیں کوئی نہیں ہوتا، کیونکہ جب تنقید آئے گی تو ہم کسی چیز کا دوبارہ سے اس کا جواب دے سکیں گے، اس کی وضاحت کر سکیں گے. تو تنقید کرنا آپ کا حق ہے، وہ ضرور کیجئے، ہم کسی کو نہیں روکتے، لیکن تعمیری کیجئے، مثبت کیجئے، تاکہ ہمیں بھی کچھ سیکھنے کو ملے. تو باقی آپ ہمارے جتنے بھی گروپس ہیں ان کو لائک کریں اور ان پر ان کو وزٹ کرتے رہیں. آپ کو جہاں پہ کوئی ایسی چیز نظر آتی ہے جو مناسب نہیں ہے تو آپ اس کے بارے میں بھی. میں ایک بندہ ہے جس کو سلام پیش کرتا ہوں، عبد الرشید بوٹی. جی، یہ میاں عبد الرشید بوٹی کا لنگر خانہ ہے، اور یہاں پہ پورا دن مزدور لوگوں کے لیے، غریب لوگوں کے لیے اور امیر لوگوں کے لیے، جو مرضی آئے میں وہ یہاں پہ آگے بغیر اپنی شناخت کروائے کہ جی میں مجھ سے ایک ہوں، کوئی نہیں. آپ کو بھوک لگی ہے، آپ بیٹھ کے یہاں پہ کھانا کھائیں، بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ واحد بندہ ہے جو سلام کے حقدار ہے، اور اس بندے نے بہت بڑا کام کیا، اور آج سے بھی بڑی دیر سے کر رہا ہے. سلیوٹ کا حقدار ہے. ہاں جی، بے شک سلام کا حقدار، اس کو سلیوٹ کیا جانا چاہیے. بالکل. ہاں جی، میاں عبد الرشید بوٹی صاحب، ہم ان کی صحت کے لیے بھی دعا گو ہیں، اور اس لیے بھی اللہ تعالیٰ کہ ان کی عمر جو ہے لمبی کرے، ان کو اپنے بچوں پر ان کا سایہ تا دیر قائم رہے، آمین. کیونکہ ایک ایسی شخصیت ہیں کہ اگر وہ سیاست کرتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں، لیکن سب سے بڑا جو عمل ہے نیکی کا وہ یہ ہے کہ بھوکے کو کھانا کھلانا، یہ بہت بڑا عمل ہے وہ جو کر. میں ایک بات کہوں گا، کچھ لوگوں کے نا ابھی یہ آنا ہے کہ جی یہ لوگ تو سیاست چمکاتے ہیں، یہ چمکاتے ہیں، مگر میں ایک چیز کہوں گا، اگر آپ بھی چلے کھلائے کھالا، ٹھیک ہے، آپ لگائے جدھر لگا لیں آپ نے. یار ہمارے ساری سیاستدان محب وطن ہیں، میں کسی کو نہیں کہتا، میں کسی کو بلیم نہیں کرنا چاہتا کہ یہ اس طرح کا ہے. میں ایک چیز کہوں گا کہ آپ بھی کریں نا، آپ بھی کر کے دکھائیں، چاہے سوشل میڈیا پہ لگائیں، جدھر مرضی لگائیں. کہ بھائی اللہ نے آپ کو استطاعت دی ہے تو آپ بھی غریب لوگوں پر، مستحق لوگوں پر ضرور خرچ کریں، اللہ آپ کو زیادہ دے گا. اور اس سے قطع نظر کہ جناب میرے پاس کم ہے تو میں کم کروں گا تو لوگ پتہ نہیں کیا کہیں گے، لوگ کچھ نہیں کہیں گے. آپ کو اس کا صلہ اللہ رب العزت نے دینا ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کو انعام ملنا ہے، اللہ رب العزت کی رضا مندی سے آپ کو سب کچھ ہونا ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ آپ یہ عمل جو ہے اللہ اور اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی کے لیے کیجئے، اور یہ بہت بہتر عمل ہے. اس وقت ہم جناب ڈی پی ایس کے پاس آ چکے ہیں. ہاں جی، کمپلیکس میں آ چکے ہیں. آج موسم جو ہے یکم مئی ہونے کے باوجود ٹھنڈا ہے،
اور ٹھنڈک محسوس ہو رہی ہے. یہ بھی رات کو بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ نظام قدرت ہے, یہ اللہ رب العزت کا نظام ہے کہ وہ جب چاہے موسم کو بدل دے, جب چاہے اس کے ایک کن کہنے کی ضرورت ہوتی ہے. تو ہمیشہ اللہ سے سلامتی, رحمت اور کرم مانگیے اور انشاءاللہ آپ کو ملے گا. تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ میں ہم پر رحمتیں, برکتیں اور سلامتی نازل ہو. آمین.